إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم للذين يؤلون من نسائهم تربص أربعة أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. حضرات محترم، جس طرح کے پہلے بھی یہ بات عرض کر چکا کہ گزشتہ اور ان آیات میں اللہ رب العزت بہت سے ایسے احکامات بیان فرما رہے ہیں جو حقیقتاً انسان کی زندگی کے لیے لازم و ملزوم ہے، اور اللہ رب العزت اس معاملے میں رہنمائی فرما رہے ہیں کہ ایک مسلمان یا ایک انسان کے ساتھ ایسے معاملات پیش آئیں تو اللہ کا حکم اس کے لیے کیا ہے. آج جو آیات آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں، اس میں اللہ رب العزت ایک اہم معاملے میں ہماری توجہ مبذول فرما رہے ہیں. انسانی فطرت ہے کہ یہ ہمیشہ ایک جیسا نہیں رہتا، اگر ایک وقت خوشی میں ہے تو غصے میں بھی آ جاتا ہے، ایک وقت کسی کے ساتھ دوستی پیار اور محبت کی زندگی بسر کرتا ہے تو بعض اوقات غصہ اور دشمنی بھی ہو جاتی ہے. لیکن انسان کو ایسے معاملات میں اوور کنٹرول نہیں ہونا چاہیے کہ وہ اپنے غصے کے اندر اللہ کی قسم کھا کے یہ کہہ لے کہ میں فلاں نیک کام نہیں کروں گا، میں فلاں سے نہیں بولوں گا، میں اس کے مرنے پہ اس کا چہرہ نہیں دیکھوں گا، یا میں اس کے ساتھ زندگی میں ہمیشہ کے لیے قطع تعلق کر دوں گا. الحاظ القیاس اور بھی بے شمار ایسے باتیں ہیں، یعنی بعض اوقات بعض بد نصیب مسجد میں کسی کا جوتا اٹھا لیتے ہیں اور وہ کہتے ہیں جی یہ مسجد جب آتے ہیں تو ہوتا ہی ایسا ہے، آج کے بعد نماز نہیں پڑھوں گا، اور اس بات پہ انسان قسم اٹھا لیتا ہے. تو اللہ رب العزت فرما رہے ہیں وَلَا تَجْعَلُ اللَّهَ عُرْضَةً لِأَيْمَانِكُمْ، اللہ کے نام لے کے اس کے نام کو نشانہ نہ بناؤ اپنی قسموں کے ذریعے کہ ان تبرو و تتقو، کہ تم نیکی نہیں کرو گے، فلاں اچھا کام نہیں کرو گے، و تتقو اور بچو گے نہیں، و تصلحو بین الناس لوگوں کے درمیان اصلاح نہیں کرو گے، صلح نہیں کرواؤ گے یا ان کی خیر کا معاملہ نہیں کرو گے. جس طرح ہم عمومی طور پہ زندگی میں کہہ دیتے ہیں نیکی دا تے زمانہ ہی نہیں جی، کسی کے ساتھ نیکی کرنی نہیں چاہیے، یعنی نیکی نہ کرنا دوسرے کا نقصان نہیں، انسان اپنی بدنصیبی کی بات کر رہا ہے. تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں واللہ سمیع علیم، یہ بات یاد رکھو اللہ سننے والا بھی ہے اور جاننے والا بھی ہے. لا يؤاخذكم الله باللغو في ايمانكم، اللہ تمہاری لغو قسموں کا مؤاخذہ نہیں کرے گا. لغو قسم کیا ہوتی ہے؟ عادتاً انسان قسم اٹھا لیتا ہے، اور ایک قسم ہوتی ہے ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم، دل کے ارادے کے ساتھ انسان قسم اٹھاتا ہے. ایک صحابی تھے حضرت عبد الرحمن بن سمرہ رضی اللہ تعالی عنہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں نصیحت فرمائی
کہ عبد الرحمن اگر تم کسی بات پہ قسم اٹھا لیتے ہو اور تمہیں احساس ہوتا ہے کہ وہ درست نہیں ہے تو قسم کا کفارہ دو، اس قسم پہ پختہ رہنا، یہ درست نہیں ہے۔ یا تم ایک بات پہ قسم اٹھاتے ہو، اس کے متبادل دوسری بات اس سے بہتر ہے، ایسی صورت میں بھی اسے قسم کا کفارہ دینا چاہیے، اس قسم پہ قائم نہیں رہنا چاہیے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے قسم کا کفارہ کیا ہے، ہم انشاءاللہ آگے ساتویں پارے میں پڑھیں گے جا کے۔ لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم ولکن یؤاخذکم بما عقدتم الایمان فکفارته اطعام عشرۃ مساکین۔ قسم کا کفارہ یہ ہے کہ 10 مسکینوں کو کھانا کھلانا، یا 3 روزے رکھنے، یا 3 مسکینوں کو لباس پہنانا، ان میں سے کوئی ایک کر سکتا ہے۔ لیکن ایک بات ذہن میں رکھے، ایک انسان قسم اٹھاتا ہے اس لیے اسے پتا ہے کہ میں جھوٹ بول رہا ہوں، دوسرے کا مال ہڑپ کرنے کے لیے، دوسرے کو ناجائز پھنسانے کے لیے، اس قسم کو یمین غاموس کہتے ہیں۔ غاموس کہتے ہیں ایک بندہ سمندر میں گرے، اتنی گہرائی کے اندر چلا جائے، اگر وہ واپس بھی آئے تو اس کا زندہ بچنا ناممکن ہے۔ تو جو شخص کسی کا مال بٹورنے کے لیے قسم اٹھاتا ہے اور اسے علم ہے وہ جھوٹی قسم اٹھا رہا ہے، یا کسی کو ناجائز پھنسانے کے لیے قسم اٹھاتا ہے، اس قسم کو یمین غاموس کہتے ہیں۔ اس کا کفارہ نہیں ہے کہ اگر کوئی سمجھے کہ میں دوسرے کا مال ہڑپ کر کے تو بعد میں کفارہ ادا کر دوں تو میرا حق ہو جائے گا، ایسا نہیں ہے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ اس کا حق واپس کرے۔ اگر کسی کے خلاف جھوٹی گواہی دے کے قسم اٹھائی ہے تو اس کا تدارک کرے، کہے جا کے مجھ سے غلطی ہوئی ہے، وگرنہ اس قسم کا کفارہ نہیں ہے۔ ہاں ایسی قسم جو انسان کسی ایسے کام کے لیے اٹھا لی جائے جس سے دوسرے کا نقصان نہیں، اسی طرح بعض اوقات انسان قطع رحمی کے لیے، بہن بھائیوں کے لیے، رشتہ داروں کے لیے قسم اٹھا لیتا ہے، میں نے ان سے کلام نہیں کرنی، ایسا نہیں کرنا۔ اور بعض اوقات میاں بیوی کا کلیش ہوتا ہے، حامد غصے سے بیوی سے الہ کرتا ہے، قسم اٹھاتا ہے کہ میں اتنی مدت تک اس کے ساتھ نہیں رہوں گا، اس کے ساتھ تعلق قائم نہیں کروں گا۔ نبی کریم نے بھی ایک دفعہ جب ان کی ازواج نے دنیا کے مال و متاع کا مطالبہ کیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم اٹھا لی کہ ایک مہینہ تک تمہارے پاس نہیں ہوں گا۔ تو یہ ایسی قسم لمبی مدت کے لیے نہیں اٹھا سکتا، زیادہ سے زیادہ 4 مہینے۔ اس کے بعد 2 کاموں میں ایک ضرور کرنا ہے، یا تو صلح کر کے واپس لائے، یا اسے طلاق دے دے، اسے فارغ کر دے۔ تو بعض لوگ زندگی بھر کے لیے یا سال ہر سال ایک گھر میں رہتے ہوئے خامد بیوی سے قطع تعلق ہو جاتا ہے اور اس کو ساری زندگی لٹکا دیتا ہے، یا اسے اس کے گھر بیچ کے طلاق نہیں دیتا، اسے معلق کر دیتا ہے، یہ گناہ عظیم ہے، یہ کبیرہ گناہوں میں ایک گناہ ہے جس کا بے شمار لوگ ارتکاب کر رہے ہیں۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم، اللہ تمہاری لغو قسموں کا مؤاخذہ نہیں کرے گا، ولکن یؤاخذکم بما کسبت قلوبکم، لیکن ان قسموں کا مؤاخذہ ہوگا جو دل کے ارادے کے ساتھ کہی ہیں، واللہ غفور حلیم، اللہ بخشنے والے ہیں اور بڑے ہی بردبار ہیں۔ للذین یؤلون من نسائہم، جو اپنی عورتوں سے الہ کر لیتے ہیں یعنی قسم اٹھا لیتے ہیں ان سے تعلق نہیں رکھنا، تربص 4 اشہر، یہ 4 مہینے انتظار کر سکتی ہے، فَإِن فَاؤُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ،
اگر وہ ان سے رجوع کر لیں تو اللہ بخشنے والا مہربان ہے، اگر وہ اس مدت جس کی قسم اٹھائی ہے اس مدت کے بعد اس سے صلح کر لیتا ہے تو اس پہ قسم کا کفارہ نہیں ہے، لیکن اگر وہ اس سے پہلے کرتا ہے تو اسے قسم کا کفارہ ادا کرنا پڑے گا۔ وَإِنْ عَزَمُ الطَّلَاقَ فَإِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ، اگر وہ طلاق کا پختہ ارادہ کر چکا ہے تو پھر اسے لٹکانا کسی صورت درست نہیں، پھر چار مہینے کے بعد اسے فوراً، یہ ضروری نہیں کہ چار مہینے ہی انتظار کروانا ہے، اگر اس کا ارادہ طلاق کا ہے تو طلاق دے کے فارغ کرے، اسے لٹکا دینا اور اس کی زندگی کو کربناک بنانا یہ کسی صورت یہ جائز نہیں ہے۔ تو اللہ فرماتے ہیں وَإِنْ عَزَمُ الطَّلَاقَ، اگر اس کا ارادہ طلاق کا ہی ہے تو اس پہ فوراً عمل درآمد کرے۔ فَإِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ، بے شک اللہ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ اس کے بعد دوسرے پارے کے ان آخری رکوعوں میں طلاق کے آداب، طلاق کے مسائل بیان کیے گئے ہیں، اللہ نے زندگی اور توفیق دی تو انشاءاللہ بتدریج وہ آپ کے سامنے عرض کروں گا۔ یہ ایسے مسائل ہیں جس کے معاملے میں مسلمانوں میں 99% لوگ جو ہیں وہ غلطی کا شکار ہیں، اللہ ہم سب کو اس طریقے کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے جن کا تذکرہ اللہ نے قرآن عظیم میں ہماری رہنمائی کی صورت میں فرمایا ہے۔ اللہ اپنے اور اپنے نبی کی نافرمانی سے ہمیشہ محفوظ رکھے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ۔